عبدالقادر جیلانی سیدنا سلطان العارفین حضرت سلطان باہو کی بارگاہ میں پیش کر دے، منظور مقبول فرما. اور آج کے لیے ہمارے چودھری اوسر خان صاحب نے ایصال ثواب کے اس لنگر میں اپنا بھرپور حصہ لیا ہے، تو ان کے بھتیجے کامران مستان کی روح کو اس کا ثواب عطا فرما. ہمارے علامہ شہباز صدیقی صاحب کی چچی ابھی دو گھنٹے پہلے پاکستان میں وفات پا گئی، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما اور یہ نور ثواب ان کو عطا فرما. یا اللہ جمیع حاضرین کے تمام وہ والدین آبا و اجداد جو دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ ان سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے. آمین. یا اللہ پاک اپنے ذکر کی، اپنے محبوب کی محبت کے ذکر کی سبھی باہو کا آستانہ ہے، سبھی غازی عباس علمدار کا آستانہ ہے، سبھی حسین کا آستانہ ہے، مولا اس آستانہ جی کو خالی نہ جانے، سب کی بھولیاں بھر دیا جس محبت سے، خلوص سے، سیوا سے اور نگارہ سے اور باقی